اتنين في البرين اخوين ابكي ابكي اني ما سجدت يمي انت ايضا اقليها اقليها اسليها تشبكي بتيها ابكي تبالكي اتني بري بري اللي انت البرا وهو اكبي ما سويني سكتي ابكي شادي سبالي اس قدر كم ميكب ابني من چهر بي كيا بها اچھا لگتا ہے کیا انت یہ دیکھیں نقلی ہیں انت یہ بھی نقلی ہیں ارے کھیلو مت بیٹے کھیلو مت کھیلوں گی آنٹی ویل بیٹی کوئی بات نہیں میں بس کہہ رہی تھی بیٹی میں بس کہہ رہی تھی کیا خوش ہو گئی نا اب آپ آئیں آپ نے ایک لڑکی کو ٹوکا بہت اچھا کیا آنٹی آپ نے مزہ آیا فرسٹریٹڈ ہے بیچاری شادی نہیں طے ہو رہی فرسٹریٹڈ تو آپ ہے آنٹی میں تو خوش ہوں اپنی لائف سے آپ کو بڑھاپا برداشت نہیں ہو رہا ہے آئی بڑی